ताला लगाया है, चाबी साथ मैंने रखा है, भाई चाबी को खोलो। अभी ये इसको मिस वो क्यों करते हैं कि भाई वो सब मिल कर कहते हैं जनाब हमारा मैंडेट था 5 साल। भाई तुम्हारे मैंडेट को मैंने नहीं रोका है। एक है केयर टेकर गवर्नमेंट, एक है मौजूदा गवर्नमेंट। केयर टेकर गवर्नमेंट के लिए तो दफ़ा 230 आप सब पढ़े, आपको किताब भी उस दिन दिया था मैंने आपके प्रेसिडेंट को, तो उसमें आप मुलाज़ा फरमाएँ कि लोग यानी केयर टेकर गवर्नमेंट क्या क्या करेगी और क्या क्या नहीं करना है, उसके अंदर वो डिफाइन है केयर टेकर, उसका इसके साथ मुदगम करने की। अभी ये क्या मिसकंसेप्शन करते हैं, शेड्यूल देने के बाद बैन होता है, ये बात शेड्यूल के साथ बैन के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। मैं आपको पढ़ कर सुनाता हूँ, क्योंकि इलेक्शन कमीशन का बुनियादी जो काम है आइन के तहत भी, आइन के 200 आर्टिकल 218 आइन जो है इसके मुताबिक ये ला बना है ना। इसमें आइन क्या कहता है, देखें हमारा पाकिस्तान का आइन, इसमें कहता है इट शैल बी द ड्यूटी ऑफ द इलेक्शन कमीशन टू ऑर्गेनाइज एंड कंडक्ट द इलेक्शन एंड टू मेक सच अरेंजमेंट्स। मैंने अरेंजमेंट करना है ना, अरेंजमेंट तो ये गवर्नमेंट घर चली जाएगी तो अरेंजमेंट में क्या करूँगा। 10 ज़िले 24 हल्के, तो ये इंतखाबी फरिश्ते आज मैं आवाज़ा कर रहा हूँ फर्स्ट टाइम। तो आगे इलेक्शन के लिए जनरल हमारा जो इलेक्शन होगा उसके लिए, तो उसमें 2020 का जो इलेक्शन मैंने कराया था उसमें वोटरों की तादाद 7,43,000 थी। अभी इस वक्त हमारे पास वोटरों की तादाद जो है 7,74,124 है। इसके अलावा 2020 से लेकर अभी तक 1,42,000 नए वोटरों का शनाख्ती कार्ड बने हैं जिनका इंदराज नहीं हुआ है, 1,42,000। उसके अलावा 75,000 जो है हमारे 75,000 पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के रिकॉर्ड में हमारे जीबी के इनका रिकॉर्ड के अंदर है। तो ये टोटल बनता है तो 1,42,000 और 75 2,17,000 अभी एंट्री नहीं है इसके अंदर। तो अभी मैं आज से ये आपके सामने आपको इसलिए बुलाया कि आपके सामने मैं 24 हल्कों की उनको मैं आवाज़ा कर रहा हूँ। तो यहाँ तमाम हर हल्के में, तो आप इसको आपसे मेरी गुजारिश होगी कि उसको ज़्यादा से ज़्यादा आपने अवेयरनेस देना है, प्रेस से सोशल मीडिया के उनसे मेरी दरख्वास्त है कि मस्जिदों से भी ऐलान कराए, इमाम बारगाहों से भी, तो अपने फरिश्तों की वो दुरुस्ती करे, जाकर अपना नाम इसमें देखें। जिन जिन का नाम इसमें नहीं है वो उनका अभी हर रजिस्ट्रेशन अफसर होता है ऐसी। अभी गिलगित का मैं गिलगित के ऐसी को मैं भेज रहा हूँ, दायोर वाले को दायोर ऐसी, जगलोट ऐसी, इस तरह हर तमाम 24 हल्कों के ऐसी साहिबान को मैं ये इंतखाबी फरिश्ते भेज रहा हूँ। तो वहाँ आवाज़ा करेंगे, डिस्प्ले करेंगे, तो वहाँ जाकर तो महला महला गाँव लोग अपने जो है इसको दुरुस्त करेंगे। और इसमें दुरुस्तगी में ये है, अगर कि जैसे मैंने अर्ज़ किया 1,42,000 का तो शनाख्ती कार्ड बने हैं 2020 अभी तक, उनका तो एंट्री ही नहीं है। तो उनसे मेरी गुजारिश है आपके वसातत से कि वो फौरी तौर पर अपने अपने रजिस्ट्रेशन अफसरों के पास जाकर फार्म है वो फार्म देकर अपना नाम का इंदराज करें। और उसके अलावा ये जो इंतखाबी फरिश्ते अगर किसी का परमानेंट एड्रेस में है तो अगर वो टेम्परेरी में ले जाना है तो उसको इख्तियार है। अगर टेम्परेरी में उसका अगर वो वोट देना नहीं चाहता, परमानेंट में जाना है तो उसका परमानेंट जाएगा। तो इस वक्त उनके लिए जब तक मैं शेड्यूल नहीं दे दूँगा इनके लिए अभी ये वो ओपन है, वो कर सकते हैं। जिस दिन मैं शेड्यूल दे दूँगा, इलेक्शन कमीशन के शेड्यूल का ऐलान करेगा, उसके बाद कोई एंट्री नहीं होती है। तो अभी इसलिए आपसे मेरी दरख्वास्त है तमाम प्रेस वालों से, तो आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा गिलगित बल्तिस्तान के आवाम को अवेयरनेस दे दें कि इसके अपने वो उनका उसमें नाम इंतहा करें। तो 2020 का जो इलेक्शन किया था 7,43,000, अभी हमारा 7,74,124 है। तो ये 1,42,000 का एंट्री भी होगा, 75,000 का भी करेक्शन होगा, तो ये 2,17,000 इसमें जमा होगा। तो टोटल इस वक्त हमारे पास जो है 9,91,124 इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान की 17 लाख की आबादी में 2023 का जो मैंने सेंसस लाया था, इस वक्त गिलगित की आबादी 17 लाख कुछ है। तो उस आबादी में 9,91,124 हमारे वोटर हैं। तो ये अभी हक राहदे इस्तेमाल करेंगे आगे अपना जो इलेक्शन में अभी करा रहा हूँ। तो इसमें अभी चूँकि मौजूदा गवर्नमेंट का मुद्दत जो है 24 नवंबर को पूरा होगा, तो उसके बाद मैंने शेड्यूल उसका मैंने वो देना है। शेड्यूल के लिए मैंने पोल डे के लिए मैंने सदर पाकिस्तान को समरी भेजना है, क्योंकि ला ये है इलेक्शन एक दफ़ा 57 के तहत सदर पाकिस्तान को समरी जाती है।
تو پول ڈے مقرر کرتا ہے، تو 60 دن کے اندر تو پول ڈے میں مقرر کروں گا، اس کے بعد پھر میں شیڈول دے دوں گا۔ تو 24 نومبر سے آپ پول ڈے آگے حساب کریں تو وہ 24 نومبر، 24 دسمبر، 24 جنوری، تو یہ جا کر فروری میں کوئی پول ڈے ہوگا اس کا، تو اس پول ڈے کے مطابق پھر میں جو 60 دن کا شیڈول ہے وہ فکس کریں گے، تو آگے الیکشن ہوں گے اس میں۔ تو باقی رہ گیا بلدیات کا بھی، تو میں نے حلقہ بندیہ میں نے کمپلیٹ کرایا تمام، تو اس کے وہ بھی الیکشن بھی میں نے انشاءاللہ تعالی ساتھ کرانا ہے اس میں۔ تو یہ جو 7 دن کا الیکشن متوقع ممکن ہے؟ دیکھ میں نے تو دیکھا نا، ابھی لوگ ہزاروں باتیں کرتے ہیں، میں نے آئین کے تحت، قانون کے تحت، الیکشن ایکٹ کے تحت میں نے آگے جانا ہے، میرا کام آیا اس کے پر عمل کرنا ہے، اور یہ قانون کیا کہتا ہے۔ اب لوگ کہتے ہیں نا کہ الیکشن جناب فروری میں ہو، کوئی کہتا ہے مئی میں ہو، میرا ان کے ساتھ تعلق نہیں ہے، میں نے لا کو دیکھنا ہے کہ اس کا لا کیا کہتا ہے۔ لا یہ کہتا ہے جب یہ گورنمنٹ اپنا طبعی پیریڈ پورا کرے، جیسے یہ موجودہ کر رہی ہے، تو یہ 60 دن میں کرانا ہے، اگر اس سے ایک دن پہلے بھی اگر ڈیزالو ہو تو اس کے لیے 90 دن ہے۔ تو یہ میں نے 60 دن کے اندر جو اس کے لکھا ہوا ہے اس کے اندر میں نے جانا ہے۔ پھر سیکشن 57 ہے، پھر سیکشن 14 ہے، میں نے الیکشن پروگرام میں ابھی بنایا ہوں، الیکشن پروگرام کیونکہ 3-4 مہینے پہلے الیکشن پروگرام دینا ہوتا ہے، تو وہ بھی پرنٹ میں ابھی وہ تیار ہے، وہ بھی میں الیکشن پروگرام میں دے رہا ہوں ابھی۔ سر تقریباً 20-22 سالوں سے بلدیاتی انتخابات نہیں ہو پا رہے، تو کیا بلدیاتی انتخابات جب اور پلان کی میں نے یہ آپ کو بھی بتاؤں، الیکشن پلان کی منظوری میں نے دے دیا ہے، الیکشن 4 مہینے پہلے دینا ہوتا ہے نا، تو اس لیے الیکشن سیکشن 14 کے تحت الیکشن پلان کی منظوری میں نے دے دیا ہے، تو ابھی اس پر یہ جو کام ہو رہا ہے اس پر ہو رہا ہے۔ سر بلدیاتی انتخابات جب کھولو الگ ہوگا اس کے، کیونکہ حلقہ بندیاں بھی اس کے الگ ہے، جنرل الیکشن کے اس کا الگ ہے، ان کے چونکہ آپ کو پتہ ہے نا پہلے 1979 کے اس آرڈر میں ہوتا تھا، وہ منسوخ ہو گیا، تو پہلی دفعہ اس موجودہ گورنمنٹ کا میں شکر گزار ہوں گلبر صاحب کا، انہوں نے نیا قانون ہمیں دیا۔ 2000 کئی دفعہ میں نے پریس کانفرنس بھی کیا، 2002 الیکشن اپنا لوکل گورنمنٹ ایک 2014، تو اس کے تحت ہم نے یہ نظام قائم کیا یہاں پر۔ تو اس کے تحت ہم نے پہلے جو ہے حد بندیاں کمپلیٹ ہو گئی، اس کے بعد حلقہ بندی، تو حلقہ بندی میں کافی ٹائم ہمارا لگ گیا، تو یہ ابھی ہو کر ابھی مکمل ہو گیا۔ اس میں بھی یہ سنسس والوں کی یہ سب سے بڑی غلطی سنسس والوں کی ہوتی ہے، اس کی وجہ سے ہمیں مشکلات پڑی، تو ابھی وہ نقشے بنانے کے لیے ابھی بھی پچھلے دنوں میں جا کر سنسس کی چیف صاحب کے ساتھ میں نے میٹنگ ہو گئی، بیچارہ انہوں نے بڑے مہربانی کیا تو ہمیں اس کو الاؤ کر دیا، تو ابھی وہ نقشے فائنل سٹیج پر ہے، تو وہ نقشے آئیں گے، تو اس کے مطابق یہ جو ہم نے وارڈس بنائے ہیں، تو اس میں آپ کو پہلے میں نے بتایا تھا کہ پہلے ہمارا ڈسٹرکٹ کونسل ہوتا تھا، یونین کونسل 2 ڈسٹرکٹ میں، اور شہری علاقوں میں میونسپل کمیٹی، تو اب شہری علاقے میں ہم نے سب سے نیچے جو اس کا وہ ہے اکائی، وہ ٹاؤن کمیٹی ہے۔ اب ٹاؤن کمیٹی کے جس علاقے کی آبادی 10,000 سے اوپر اور 30 سے نیچے ہے وہ ٹاؤن کمیٹی ہے، اور جس علاقے کی آبادی 30 سے اوپر 50 سے نیچے وہ میونسپل کمیٹی، جس علاقے کی آبادی 50 سے اوپر لاکھ سے نیچے وہ میونسپل کارپوریشن۔ تو اس وقت گلگت، چلاس اور اسکردو جو ہے یہ میونسپل کارپوریشن ہے، گلگت جو ہے میونسپل کارپوریشن ہے، دیور میونسپل کمیٹی ہے، جگلوٹ ٹاؤن کمیٹی ہے۔ اسی طرح ہم نے ایک نیا نظام دیا ہے، یہ فرسٹ ٹائم، بے شک ہوگی اس میں تھوڑا ڈیلے ہو گیا لیکن بہت پیارا اور اچھا، تاکہ لوگوں کو انصاف اور جلد ان کے لیے حق جو ہے ان کے دہلیز پر ہی ملے گی۔ تو اس لیے یار ہے کوئی قانون ہے تو میں نے کیا ہے نا، اگر میں ایڈوکیٹ جنرل رہا ہوں، جج رہا ہوں، ادھر میں ایز ہائی کورٹ جج میں کام کر رہا ہوں، آخر کوئی قانون کہتے قانون سے ہٹ کر تو مبارہ قانون تو کوئی چیز ہو نہیں سکتا ہے۔ اب یہ میرے پاس جو ہے الیکشن ایکٹ ہے، اس کے تحت میں نے مطلب یہ جو کیا ہے، جو بینڈ لگایا ہے وہ اس کے تحت لگایا۔ یہاں اس کو 2 چیزوں کو مدغم یعنی مکس کر رہے ہیں، ایک ہے کیئر ٹیکر گورنمنٹ، ایک ہے موجودہ گورنمنٹ۔ کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے لیے تو دفعہ 230 آپ سب پڑھے، آپ کو کتاب بھی اس دن دیا تھا میں نے آپ کے پریزیڈنٹ کو، تو اس میں آپ ملاحظہ فرمائیں کہ یعنی کیئر ٹیکر گورنمنٹ کیا کیا کرے گی اور کیا کیا نہیں کرنا ہے، اس کے اندر وہ ڈیفائن ہے
کیٹیگر اس کا اس کے ساتھ مدغم کرنے کی ابھی یہ کیا مسکنسیپشن کرتے ہیں، شیڈول دینے کے بعد بین ہوتا ہے. یہ بات شیڈول کے ساتھ بین کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. البتہ شیڈول دیا تو ڈیولپمنٹ کو روکنے کے لیے وہ بات ہے. لیکن یہاں جو ہے میں آپ کو پڑھ کر سناتا ہوں، کیونکہ الیکشن کمیشن کا بنیادی جو کام ہے آئین کے تحت بھی، آئین کے آرٹیکل 218 آئین جو ہے اس کے مطابق یہ لا بنا ہے نا. اس میں آئین کیا کہتا ہے، دیکھیں ہمارا پاکستان کا آئین اس میں کہتا ہے اٹ شیل بی دی ڈیوٹی آف دی الیکشن کمیشن